الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عامی لہجہ میں خطبہ جمعہ دینے کا حکم. سوال کیا گیا ہے کہ علاقائی لہجہ میں خطبہ جمعہ دینا جائز ہے یا کہ عربی زبان میں ہی خطبہ دینا واجب ہے؟ الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی. خطبہ جمعہ عبادت ہے جو عامی لہجوں میں جائز نہیں، لیکن اگر کسی کو عربی نہ آتی ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں کہ وہ ایسی کلام کرے جو حاضرین سمجھ سکیں، اور اگر حاضرین عربی زبان نہیں سمجھتے تو نماز کے بعد ان کے لیے اس کا ترجمہ کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں، یا ان کی ضرورت اور احتیاج کی اشیاء انہیں ان کے لہجہ میں سمجھائی جائیں. واللہ تعالی اعلم. فتوی الشیخ عبد الکریم الخزیر، اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملكة العربية السعودية، فتوى نمبر 21708. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.